बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात इस्लामी ने फ़लस्तीन के अंदर, गज़ा के अंदर जारी इसराइल की रियासती दहशतगर्दी, इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम और जंगी जराइम के ख़िलाफ़ 30 मई बरोज़ इतवार खैबर पुख्तनख्वा की सतह पर आज़ादी क़िबला अव्वल मिलियन मार्च का इनेकाद का फ़ैसला किया है। आज़ादी क़िबला अव्वल मिलियन मार्च 30 मई बरोज़ इतवार पेशावर में होगा और इस मिलियन मार्च के अंदर खैबर पुख्तनख्वा से तमाम अज़ला और तहसीलों से बड़ी तादाद में जोक दर जोक लोग इंशाअल्लाह शिरकत करेंगे। इसी तरह आज़ादी क़िबला अव्वल मिलियन मार्च के साथ साथ हमने गज़ा फ़ंड के क़याम का भी फ़ैसला किया है। जमात इस्लामी पाकिस्तान के मरकज़ी अमीर जनाब सिराजुल हक़ साहब के ऐलान के मुताबिक गज़ा फ़ंड हम ज़िली हेडकोार्टर्स पे, तहसील हेडकोार्टर्स पर और छोटे बड़े बाज़ारों के अंदर जमा करेंगे ताकि अहलियान गज़ा, अहलियान फ़लस्तीन, अहलियान बैतुल मक़दिस उनकी माली ज़रूरतों को हम पूरा कर सकें। मैं खैबर पुख्तनख्वा के अवाम से अपील करता हूँ कि वो क़िबला अव्वल की आज़ादी के लिए, फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए, अहलियान गज़ा, अहलियान फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती और हमदर्दी के लिए, इसराइल के रियासती दहशतगर्दी और जंगी जराइम के ख़िलाफ़ इज़हार मज़म्मत के लिए 30 मई बरोज़ इतवार को जमात इस्लामी के ज़ेर इंतज़ाम होने वाले आज़ादी क़िबला अव्वल मिलियन मार्च में ईमानी जज्बे के साथ शिरकत करें। हम इस अहद की तजदीद करेंगे कि क़िबला अव्वल की आज़ादी और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए आखिरी फ़र्द, खून के आखिरी कतरे और ज़िंदगी के आखिरी सांस तक लड़ेंगे और हम इसराइल की दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अहलियान गज़ा और अहलियान फ़लस्तीन की पुश्तिबानी करेंगे। आप लोगों को इल्म है कि इसराइल ने गज़ा की पट्टी जो कि 360 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल है और जिसकी आबादी सिर्फ 11 लाख है, उसके ऊपर गुज़िश्ता एक हफ़्ते में 600 मिसाइल हमले किए हैं और सिर्फ 40 मिनट में 450 हमले हुए। इस वक्त इसराइल आर्मी के मुताबिक इसराइल के 160 जंगी तैयारे वो सिर्फ 11 लाख निहत्ते गज़ा के मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंगी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रहे हैं। 160 जंगी तैयारों के अलावा इसराइल के टैंक्स और इसराइल की तोपें भी गज़ा के 11 लाख मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंगी जराइम के अंदर मुलविस हैं। मसाजिद को, मदारस को, हॉस्पिटल्स को, स्कूल्स को, रिहायशी कॉम्प्लेक्स को, यहाँ तक कि अल जज़ीरा टीवी और AP एसोसिएटेड प्रेस के जो दफातर थे अल जला टावर्स के अंदर 11-12 मंजिला जो सेकेंड टॉल बिल्डिंग थी गज़ा की पट्टी का, उसका भी इन्हिदाम कर दिया। ये बदतरीन किस्म की दहशतगर्दी है, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म है, ये नस्ली सफाई है फ़लस्तीनियों की और इस जंगी जराइम के अंदर इसराइल आर्मी और इसराइल की हुकूमत वो मुलविस है। मैं इस मौके पर हमास को, बैतुल मक़दिस के मुजाहिदीन को, फ़लस्तीन के मुजाहिदीन को, गज़ा के मुजाहिदीन और आवाम को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। उनकी बेमिसाल सब्र व इस्तिक़ामत और ईसार को, उनके जज्बे हुर्रियत को, उनके जज्बे जिहाद को, जिस तरह वो दुनिया की एक बड़ी जंगी ताकत के मुकाबले में खड़े हैं और उसका मुकाबला कर रहे हैं। मैं खालिद मशअल को, मैं हमास को और मैं फ़लस्तीन के तमाम अवाम और मुजाहिदीन को खिराज तहसीन पेश करता हूँ, उनके साथ ज़रिया यकजहती करता हूँ। वो अकेले नहीं हैं, पूरी उम्मत मुस्लिमा उनके पुश्त पर खड़ी है। OIC का आज इजलास हो रहा है। मैं OIC के इस इजलास से ये मुतालबा करता हूँ कि ये इजलास नशिस्तन, गुफ्तन और बर्खास्तन की हद तक नहीं होना चाहिए। OIC को आज अमली इक़दाम के फ़ैसले करके
اٹھنا چاہیے، اور وہ عملی فیصلے کیا ہوں؟ وہ عملی فیصلے ڈپلومیٹک اسپیکٹس اور ڈپلومیٹک چینل کا تحرک بھی ہو، جو سفارت خانے ہیں ان کا تحرک بھی ہو، اسرائیل کا معاشی بائیکاٹ بھی ہو، اسرائیل کا سفارتی بائیکاٹ بھی ہو، اور اسرائیل کے خلاف امت کی جو 57 مسلم ممالک ہیں جن کی 80 لاکھ ریگولر آرمی ہے، ان کے خلاف اہلیان غزہ، اہلیان فلسطین کے تحفظ اور قبلہ اول کی تحفظ اور آزادی کے لیے ملٹری آپریشن کی تیاری بھی ہو۔ اسرائیل ایک دہشت گرد ہے، اور وہ قراردادوں سے اور وہ سفارتی جدوجہد سے اپنی دہشت گردی سے روکنے والا نہیں ہے۔ یہ اسرائیل کی تاریخ ہے۔ اس لیے امت مسلمہ کو آج لائن ڈرا کرنی چاہیے، OIC کو آج لائن ڈرا کرنی چاہیے، اور مشترکہ ملٹری آپریشن اہلیان غزہ کی تحفظ، فلسطین اور قبلہ اول کی آزادی کے لیے اس کا روڈ میپ وہ دینا چاہیے۔ میں حکومت پاکستان سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن فوری طور پر بلائیں، اور کم از کم اسٹیٹ پالیسی کے طور پر ایک اسٹرانگ جوائنٹ ریزولوشن متفقہ طور پر پاس کر لے، تاکہ اہلیان پاکستان کی جذبات کی نمائندگی ہو اسرائیل کی مذمت میں، اہلیان غزہ اور اہلیان فلسطین کی اظہار یکجہتی میں، اور فلسطین کی آزادی اور قبلہ اول کی بازیابی کے لیے ایک مشترکہ متفقہ قرارداد وہ پاس کر لی۔ جو 30 مئی 2021 کا بروز اتوار ہماری آزادی قبلہ اول ملین مارچ ہے، اس کے لیے ہم نے انتظامی کمیٹی بنائی ہے۔ سیکریٹری جنرل جماعت اسلامی خیبر پختونخوا جناب عبدالواسع بھائی کی صدارت میں، اور اس کے ممبران ہوں گے صابر حسین آوان صاحب جو نائب امیر صوبہ ہیں، صدیق الرحمان پراچا صاحب صدر JIU خیبر پختونخوا، صہیب الدین کاکا خیل سیکریٹری اطلاعات جماعت اسلامی خیبر پختونخوا، اور جناب عتیق الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی ضلع پشاور۔ یہ انتظامی کمیٹی ہوگی جو اس حوالے سے تمام انتظامات کو ختمی شکل دے گی۔ انشاءاللہ جو جدوجہد غزہ کے اندر، فلسطین کے اندر، القدس کے اندر جاری ہے، یہ انشاءاللہ رنگ لائے گی، اور یہ خون رنگ لائے گا، اور قبلہ اول آزاد ہوگا، اسرائیل جیسے دہشت گرد ریاست اس کا انہدام ہوگا، وہ صفحہ ہستی سے مٹے گا انشاءاللہ۔ جو موجودہ تشدد ہے، ایٹراسٹیز ہے، ہیومن رائٹس وائلیشن ہے، وار کرائمز ہیں اسرائیل کے، اس سے حکومت پاکستان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے، اس لابی کی آنکھیں کھل جانی چاہیے جو سیاستدانوں اور حکومت میں تھا، جو میڈیا اور اینکر پرسن میں تھا، اور جو بوڑھے بوڑھے ریٹائرڈ جرنیلوں میں تھا، اور جو دن رات اسرائیل کے تسلیم کرنے کے حوالے سے وکالت کرتے تھے، یہاں پہ ذہن سازی کرتے تھے۔ اسرائیل کی یہ موجودہ دہشت گردی، اسرائیل کی یہ موجودہ وار کرائمز ان کے منہ پر تمانچہ ہے، ان کی آنکھیں اب کھل جانی چاہیے کہ اسرائیل ایک درندہ ہے، اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے، اور بابائی قوم کی یہ پالیسی کہ اسرائیل عالم اسلام کے قلب میں خنجر ہے، اور اسرائیل ناپاک وجود ہے، پاکستان اور عالم اسلام کو اس پالیسی کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے۔ میں آخر میں شاہ فیصل شہید کے یہ جو 5 باتیں ہیں جس نے امت کو یہ بتائی ہیں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ امت اس کو یاد رکھے اور اس کو اپنے بچوں کو پڑھائیں، اپنی آئندہ نسلوں کو منتقل کریں کہ اسرائیل نام کی کوئی ریاست نہیں ہے۔ نمبر 2، صہیون دشمن ہیں۔ نمبر 3، قبلہ اول قید میں ہیں۔ نمبر 4، فلسطین غلام ہیں۔ اور نمبر 5، جہاد اور مزاحمت اعزاز ہے، اور جہاد اور مزاحمت ہی قبلہ اول کی آزادی اور فلسطین کی بازیابی کا واحد راستہ ہے۔ یہ انشاءاللہ وہ روڈ میپ ہے جس پر امت چل کر فلسطین کو آزاد کر سکتی ہے اور قبلہ اول کو بازیاب کر سکتی ہے۔ انشاءاللہ خیبر پختونخوا کے عوام اسلام پسند عوام ہیں، ان کی تاریخ جہاد کی تاریخ ہے، اسلام، قرآن و سنت اور امت مسلمہ سے محبت اور وابستگی کی تاریخ ہے،
اور 30 مئی کو خیبر پختونخوا کے تمام راستے پشاور کی طرف ہوں گے، اور تاریخی ملین مارچ 30 مئی 2021 بروز اتوار کو انشاءاللہ طاقتور آواز ہوگی اسرائیل کے جنگی جرائم، ایٹروسٹیز اور اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف۔ یہ ایک طاقتور آواز ہوگی اہلیان غزہ، اہلیان فلسطین، اہلیان القدس سے اظہار یکجہتی کے لیے۔ اس لیے میں خیبر پختونخوا کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ دل کھول کر عطیات بھی دیں، اور 30 مئی کو جوک در جوک ایمانی جذبے کے ساتھ آزادی فلسطین اور آزادی القدس کے تجدید عہد کے ساتھ ہماری اس مارچ میں شریک ہوں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔